الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین کرام میں آپ کو آقا کی شان سنانے لگا ہوں چلاتا ہوں جھلکے محمد کی محبت دین حق کی سرتے والے خیر اس میں خامی تو سب کچھ نامکمل ہے کی محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں جہاں چیز کیا لوہے قلم سب تیرے ہیں جہاں چیز کیا لوہے قلم سب تیرے ہیں کون آقا میں نے قرآن سے پوچھا آقا کا چہرہ نہ بتا قرآن کہتا ہے ودھا میں نے قرآن سے پوچھا آقا کی زلف پہ بتا قرآن کہتا ہے واللیل اذا سجا میں نے قرآن سے پوچھا آقا کی کملی بتا قرآن کہتا ہے یا ایھا المزمل میں نے قرآن سے پوچھا آقا کے سینہ بتا قرآن کہتا ہے علم نصر لکا صدرکا میں نے قرآن سے پوچھا آقا کی چادر بتا قرآن کہتا ہے یا ایھا المدثر میں نے قرآن سے پوچھا آقا کے درد بتا قرآن کہتا ہے یا سین میں نے قرآن سے پوچھا آقا کی آنکھیں بتا قرآن کہتا ہے علم نزالہ اینین میں نے قرآن سے پوچھا آقا کا ذکر بتا قرآن کہتا ہے ورفعانہ لکا ذکر کا میں نے قرآن سے پوچھا آقا کی بصیرت بتا قرآن کہتا ہے قل انما انا بصیر مثلکم میں نے قرآن سے پوچھا آقا کی رسالت بتا قرآن کہتا ہے یا رسول میں نے قرآن سے پوچھا آقا کے اخلاق بتا قرآن کہتا ہے انک لعلی خلق عظیم السلام علیکم یہ خاموش مجازی